अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स न्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। कोशिश तो होती है प्रोग्राम टाइमली आ जाए, लेकिन प्रोग्राम लेट हो जाता है। वो अदालती मसरूफियात अपनी जगह रहती हैं। चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ़ जस्टिस है, उन्होंने जो फ़ैसला किया वो क्या फ़ैसला किया। मिलिट्री कोर्ट में जो समाअत हो रही है वो बड़ी दिलचस्प रहा है। 14 आइनी बेंच के केसेस डीलिस्ट क्यों हो गए हैं वो भी ज़रा समझना है। लाहौर हाई कोर्ट में कुछ 2-3 अहम मामला थे, उस पर गुफ्तगू होगी। और सबसे जो मज़ेदार बात है कि क्या अब आने वाला मुस्तकबिल क्या होगा। सबसे पहले तो लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से बता दें, नज़रबंदी के ऑर्डर आपको याद है ज़ैनब उमैर वगैरह की तरफ से मैंने नवंबर में, मुझे याद पड़ता है नवंबर में मुअत्तल कराए थे। उसके बाद नज़रबंदी के ऑर्डर्स आपने देखा नहीं जारी हुए। 144 का नफाज जारी है। और जो मैंने तजवीज़ दी थी कि गली मोहल्ले में बाकायदा लोकल लेवल के ऊपर, लाहौर लेवल के ऊपर कन्वेंशन जो है ना वो शुरू किए। वाली हमज़ा ने वो काम शुरू कर दिया है। वो लाहौर लेवल पे पहला होगा। ये तकरीबन हर ज़िले के, हर तहसील के लेवल के ऊपर, हर MPA MNA उस लेवल के ऊपर, हो सके तो काउंसलर लेवल के ऊपर भी छोटे छोटे जलसे जुलूस। ये सारा जब आप सारा एंगेज करेंगे तो पुलिस हर तरफ जाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। इट्स वेरी डिफ़िकल्ट फॉर देम। तो लेकिन ये काम करना है, तो उसमें हुकूमत पंजाब ने जवाब दाखिल कर दिया और मैंने तो सियासी तौर पर यह केस साबित कर दिया। फिर 144 के नफाज के हवाले से भी मैं चीज़ें सारी रिकॉर्ड पे ला चुका हूँ। जलसे जुलूस आपने सारे देखे हैं, वो किस तरह किन लोगों के ख़िलाफ़ एक्शन हुआ, वो भी रिकॉर्ड की चीज़ें हैं जो हमें समझ जानी चाहिए। अब आते हैं आपको मैं लेकर, एक रह गया कि डॉक्टर्स हड़ताल करते थे तो उनके ख़िलाफ़ मैंने पटिशन दायर की थी कि हड़ताल मत करें, मरीज़ों को इलाज करवाया जाए। जुडिशल एक्टिविज़म पैनल जो हमारी NGO है उसकी तरफ से दायर की हुई है। जैसे सुल्तान तनवीर साहब के पास थी, मेरी एसोसिएट आज पेश हुई और अदालती हुक्म पर अमल दरामद नहीं हुआ। उन्होंने कहा अगर अमल दरामद नहीं हुआ तो इज़हार वजूद यानी शोकाज़ नोटिस होंगे तौहीन अदालत के। और क्या स्ट्राइक अब भी कोई हो रही है, इस बारे में भी अदालत ने तफसीलात लेते हुए 2 हफ्ते के लिए समाअत मुलतवी कर दी। चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने जो रिप्रेजेंटेशन दी थी जजेस ने वो मुस्तरद कर दी है। और उनका नुक्ता नज़र बड़ा वाज़ेह है। उन्होंने कहा कि सीनियरिटी तब्दील करने से 5 जजेस की रिप्रेजेंटेशन मुस्तरद कर दिया। रजिस्ट्रार को फ़ैसले कापी तमाम जजेस को भेजने की हदायत भी कर दी है। तहरीरी फ़ैसले में कहा है कि कई जज की तैनाती और ट्रांसफ़र में फ़र्क है। एक दफ़ा जज जो मैं पहले बात आपके सामने करता था आर्टिकल 194 के हवाले से, हलफ ले ले, वो दोबारा हलफ लेने की ज़रूरत नहीं, एंटर अपॉन ऑफिस हो गया। लेकिन यहाँ एक बारीक बात है, वो हलफ जो लिया है वो सूबे की हद तक लिया है। वो अब देखें ना, सुप्रीम कोर्ट का जो है वो पूरे पाकिस्तान का हलफ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो है ना वो भी अगर देखा जाए तो वो हलफ भी एक तरह के पूरे पाकिस्तान का ही हलफ कहलाता है। क्योंकि इस्लामाबाद की जुरिसडिक्शन कई मामलात में ऐसे है, वो कई टेरिटोरियल जुरिसडिक्शन जो वहाँ का मामला वो अपनी जगह है, लेकिन जो कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स है अगर सूबे की हद तक भी आए तो वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ले सकती है। अब यहाँ वो इंडियन जो ट्रांसफ़र है उसका भी जिक्र कर रहे हैं। इंडियन का ट्रांसफ़र का प्रोसीजर जहाँ आइन ने फराहम किया, उन्होंने पूरा प्रोसीजर दिया, उसका पाकिस्तानी आइन और कानून से इतलाक़ नहीं होता। तो ये जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ये कहती हैं कि इनका वो जो मदद लेते हैं वहाँ से इंडियन कोर्ट से, तो बड़ी तकलीफ़देह बात है। वो ये उन्होंने कहा है साथ के जनाब ये पाकिस्तान में कहीं यानी ट्रांसफ़र में कहीं लिखा नहीं हुआ, आइन में खामोश है इस हवाले से। तो जो हलफ एक दफ़ा हो गया वही हलफ लेना जो मैं पहले बात कहता था। लेकिन हम अब जो बातें जो 4 जजेस सुप्रीम कोर्ट ने, जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने लिखी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने लिखी, और ये वो कहना उनका यही है कि रिटायरमेंट की एज 62 साल है तो 62 साल तक वो दोबारा हलफ लेने की ज़रूरत नहीं है। वो रिटायर होगा या सुप्रीम कोर्ट का जज तैनात होगा, जब सुप्रीम कोर्ट का जज तैनात होगा तो नया हलफ लेगा। और ट्रांसफ़र के वक्त भी जो उन्होंने बातें सारी की हैं, और जो ट्रांसफ़र के वक्त की बातें की हैं वो सारी लिख दी उन्होंने। और दूसरी हाई कोर्ट में, और ये जहाँ तो सारी बातें जो मैंने आपके सामने रख दी हैं, भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने भी एक फ़ैसले में वाज़ेह कर दिया कि तैनाती और ट्रांसफ़र में फ़र्क है। ये वो बताना ये चाहते हैं कि नया हलफ लेने की ज़रूरत नहीं है। अदालती हुक्म पर अली मीन गंडापुर की जो इमरान खान साहब से मुलाकात की थी, और 24 नवंबर को जो मुलाकात, जनवरी को जो मुलाकात नहीं कराई, तौहीन अदालत की दरख्वास्त निपटा दी है। और बड़ी इंटेलिजेंटली सुप्रिटेंडेंट अडिया जेल के बयान पर दवाई है जस्टिस अरबार मोहम्मद ताहिर। और उन्होंने कहा, जेल सुप्रिटेंडेंट का कहना है कि मामूल के मुताबिक मुलाकात कराई जा रही हैं। फैमिली के बाद अली मीन गंडापुर की ही मुलाकातें कराई। 3 मुलाकातें हुई। फोकल पर्सन के ज़रिए इमरान खान से मुलाकात कराई जाती हैं। फोकल पर्सन जिसका नाम दे मुलाकात कराई जाती है। जेल हुकाम को हदायत की गई है कि फोकल पर्सन के ज़रिए अली मीन का नाम भी भिजवाया जाए। अगर इमरान खान से मुलाकात करना चाहें तो मुलाकात भी कराई जाए। अदालत ने जेल हुकाम को ये जारी करते हुए, यानी इमरान खान से मुलाकात कराना इतना आसान काम नहीं है, बड़े मसाइल पैदा करते हैं और बड़ी यानी
بہت سے ایشوز ہیں، ایک دو نہیں ہیں، ڈھیروں ایشوز ہیں جو یہ سارے معاملات چلے آ رہے ہیں اور ہم دیکھتے آئے ہیں، اور ہماری کوشش ہے کہ ہم تو آپ کے سامنے ہم آپ کے سامنے اصل حالات اور واقعات رکھیں۔ علیمہ خان اور عظمیٰ خان کی جو 9 مئی کے حوالے سے عبوری ضمانتوں پر سماعت ہوئی، ضمانتیں واپس لے لی ہیں اور جناح ہاؤس حملہ کیس میں بے قصور قرار دیا ہے۔ تفتیشی افسر نے کہا کہ علیمہ خان اور عظمیٰ خان کے خلاف تفتیش مکمل ہے، اور جناح ہاؤس کیس میں، اب باقی نہ کسی اور کیسز میں لے لیں آپ، لیکن جناح ہاؤس کیس میں انہوں نے کہہ دیا کہ وہ بے قصور ہے۔ اور اس پر وہ علیمہ خان نے اور بات بھی واضح کی، 20 مہینے عدالتوں کے چکر لگاتے ہیں، یعنی آپ یہ اس پہ کیا ہماری سپریم کورٹ کوئی بات کرے گی؟ اس پہ آئینی بینچ کوئی بات کرے گا کہ ایک آدمی کو، اور اس طرح کے بہت سے بے گناہ لوگ ہیں جن کو بڑا عرصہ عدالتوں میں کئی کیسز جانتا ہوں کہ جن کو انوالو کیا رکھا، ان کو ٹرائل کے حوالے تھے، ورنہ یہ 20 مہینے پہلے بری ہو جاتے، لیکن یہاں کا نظام یہی ہے کہ جس کو دیمک لگ چکی ہے یا زنگ آلود نظام ہے۔ 14 فروری کے جو کیسز ہیں، آج 12 ہے، پرسوں کے لیے جو کیسز ہیں جو جمعے کے لیے آئیں گے، وہ ڈی لسٹ کر دی ہیں اور نوٹیفیکیشن جاری کر دی ہے۔ فریقین اور وکلاء کو ذریعہ بتایا یہی جا رہا ہے کہ بینچ کی عدم دستیابی، یعنی کوئی ایک جج موجود نہیں ہے اور جس کی وجہ سے یہ صادر ہوگا۔ اچھا، اب سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے، جو ججز کی کمپوزیشن کے حوالے سے ہے، چیف جسٹس آئبان جو ہے، یعنی چلے گئے، سندھ سے چلے گئے، بلوچستان سے چلے گئے، تو اب آ کر جو کمپوزیشن بنتی ہے کہ سینئر موسٹ ججز، یعنی چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس سعید منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر، ٹھیک ہے نا جی، اور جو سینئر ججز 2 ہائی کورٹ سے ہیں، ان میں اب جسٹس عالیہ نیلم رہ گئی ہیں، اور جو کہ سب سے سینئر یہی ہیں، باقی تو جسٹس چیف جسٹس عامر فاروق بھی جا چکے ہیں نا، پہلے تو وہ تھے جوڈیشل کونسل کے ممبر، اب سینئر ترین جو چیف جسٹس ہوگا، اور وہ حکومت، وہ آپ کے سامنے ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کا یا حکومت وقت کا پسندیدہ ہوگا، اور اسی لیے چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کو اوپر لے کے نہیں جا رہے تھے۔ اب ایک اور آ جائے گا تو تعداد آپ زیادہ لگا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر 2 ججز کے اگینسٹ ہے، جسٹس سعید منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کے اگینسٹ اگر یہ کوئی کیس لے کر آتے ہیں سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر، تو تعداد ان کی زیادہ ہے۔ تو اس وقت آپ ریگولیٹری کیپچر ہی کہہ سکتے ہیں، اگر یہ ایک ریگولیٹری کیپچر کا پرنسپل ہے کہ آپ نے کنٹرول کر لیا، سارے نظام کو کنٹرول کر لیا، اور من پسند چیف جسٹس ہی سارے معاملات میں آگے آئے گا، اور جو بھی ان کا ظاہر تو یہی ہے نا کہ سارا کچھ آپ نے لے لیا ہے نا، چیف جسٹس آپ نے تعینات کرنے ہیں، اور چیف جسٹس جہاں آپ لے گئے ہیں سپریم کو، یعنی یہ جو سارا معاملہ ہے، عمران خان کے دور میں ایسا نہیں ہوا، مشرف کے دور میں نئے ججز تعینات ہوئی، لیکن اس طرح پیک نہیں کوٹ کیے گئے کہ یہاں کسی حد تک جو حالات سارے بن چکے ہیں، اور یہ جو حالات اور واقعات وہ اس طرف لے کر جائیں گے۔ اب مثال کے طور پر اگر جو دونوں ججز کے اگینسٹ ریفرنس آتا ہے، تو پھر 2 سینئر ججز جو ہیں نا، وہ پھر ان کی جگہ جب آئیں گے جوڈیشل کونسل میں، وہ جسٹس جمال مندوخیل آئیں گے اور جسٹس امین الدین ہوں گے، تو پورے کا پورا جو آپ کا ہے کمپوزیشن جو ہے وہ آپ کی مرضی کا ہوگا، اور آپ اس کو لے کر جائیں گے۔ اس کے بعد آپ سمجھ سکتے ہیں کہ فیصلہ کیا ہوگا، کیا ہونا ہے، اور رانا ثناءاللہ نے بھی جو بات کی ہے کہ ریفرنس فائل کرنے کے حوالے سے 2 ججز کے حوالے سے بات کی جائے گا، اور حالات اب یہ ہے نا، نظر آ جائے گا کہ کون کہاں کھڑا ہے، کدھر کھڑا ہے، کس جگہ کھڑا ہے، یہ چیزیں بھی آپ کو سمجھ آ جائیں گی، ہر لوگ بے نقاب ہو جائیں گے۔ آخری جو بات آپ کی طرف ہے، آئینی بینچ کے فوجی عدالتوں کے خلاف انٹر کورٹ اپیل پر سماعت۔ نعیم افغر افغان نے سلمان راجہ سے دلچسپ مقابلہ کیا۔ ان ہلکے پن انداز میں کہہ رہا ہوں، برا نہ مانیے گا، آپ ایک سیاسی جماعت کے ساتھ آج کل سیاسی وابستگی ہے، جس سیاسی پارٹی کی حکومت تھی اس وقت آرمی ایکٹ میں ایک ترمیم کی گئی تھی، اور اس وقت پارلیمان نے بڑی گرم جوشی کے ساتھ آرمی ایکٹ سے متعلق قانون سازی کی تھی۔ سلمان راجہ نے اچھا جواب دیا، بولے اس وقت پی ٹی آئی کا حصہ نہیں تھا، میں تو ہمیشہ اپوزیشن والی سائڈ پہ رہا ہوں۔ 1975 میں ایف پی علی کیس کا ذکر، پہلی دفعہ 2D1 کا ذکر آیا۔ آرمی ایکٹ بلیک ہول ہے، آرمی ایکٹ میں کسی ترمیم سے بنیادی حقوق متاثر نہیں ہو سکتے، یہ بڑی اہم، بڑا اچھا سوال۔ قانون کے مطابق جرم کا تعلق آرمی ایکٹ سے تعلق ہونا ضروری ہے۔ جیسے جمال مندوخیل نے کہا کہ آرم فورسز کا کوئی شخص گھر بیٹھے کوئی جرم کرتا ہے تو کیا آرمی ایکٹ لگے گا؟ سمجھا کہ مثال کے طور پر پنجاب میں پتنگ اڑانا منع ہے، پنجاب میں کوئی ملٹری اہلکار گھر میں پتنگ اڑاتا ہے تو ملٹری ٹرائل نہیں ہوگا، اس پر بھی سویلین عدالتوں والا قانون لاگو ہوگا۔ جیسے جمال مندوخیل اگر کسی فوجی جوان کا گھریلو مسئلہ ہے، پہلی بیوی کی مرضی کہ وہ دوسری شادی کر لے، تو کیا دوسری شادی والے کو ملٹری کوڈ بھیجا جائے گا؟ جیسے محمد نے کہا کہ آرٹیکل
120 ہر مرتبہ سپریم کورٹ کیوں دیکھے؟ سوال گیا کہ لیگل فریم ورک تبدیل ہو جائے تو جوڈیشل ریویو کیا جا سکتا ہے. آرٹیکل 3 کا استثناء اپنا 2D1 کے لیے دستیاب نہیں. جیسے نعیم اختر افغان نے کہا کہ T21 ان آرڈیننس لایا گیا جس کی ایک میعاد ہوتی ہے. اگر ایسا نہیں ہے تو آرڈیننس میعاد ختم پر متروک ہوگا, نیچرل ڈیتھ آ جاتا ہے. جیسے انہوں نے کہا 1967 میں آرڈیننس کے ذریعے آرمی ایکٹ میں 21D آیا. 1970 کے آئین میں تو آرڈیننس کی میعاد 120 دن ہے, جسے 120 دن مزید توسیع ملتی ہے. چیک کریں اس وقت آئین میں آرڈیننس کی میعاد کیا تھی, اس وقت کے حالات بھی مدد رکھیں. اس وقت ایک جنگ ہوئی تھی جس کے بعد سیاستدانوں نے تحریک شروع کی کہ ایسا تو نہیں اس وقت بھی اپنی رجیم برقرار رکھنے کے لیے آرڈیننس لایا گیا. اگر میں غلط ہوں تو اس کی تصحیح کریں. اگر اس نقطے کی طرف کیوں نہیں آ رہے, جیسے جمال مندوخل نے کہا کہ اس وقت ون مین شو تھا. جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا کہ آپ سوالات نوٹ کر لیں, وقفے کے بعد جواب دیں. سلمان اکمل راجہ نے کہا کہ میں عدالتی وقفوں کے دوران چیک کر لیتا ہوں. جیسے جمال مندوخل نے کہا ماشاء اللہ کے بنے قوانین میں آرٹیکل 270 میں تحفظ دیا گیا, اللہ نہ کرے کہ آئین میں آرٹیکل 270A کا اضافہ ہوا. اب یہ بڑی باریک سا سوال جو ہے نا وہ چھوڑا ہے, یعنی آرمی ایکٹ کے حوالے سے جو چیزیں چل رہی ہیں وہ بتا رہی ہیں کہ حالات کس سمت میں چل رہے ہیں. کیا ہوگا فیوچر جلد پتہ چل جائے گا. آپ کو اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.